अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं हूं निम्रा कंवल और आज आपके लिए लेकर आई हूं एक खूबसूरत उर्दू नावल जिसमें मोहब्बत, जज्बात और दिलचस्प मोड़ आपका इंतज़ार कर रहे हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और कमेंट ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें। तो चलें, बग़ैर वक्त ज़ाया किए शुरू करते हैं आज का खूबसूरत नावल, खामोशियों के पार। मैं नायाब को तलाक देकर हिब्बा से शादी कर रहा हूँ। 3 साल बाद अरहम दुबई से वापस आकर अपने चचा शफीक साहब से बोला, जिस पर शफीक साहब ने तहम्मुल से कहा, मैं भी अब यही चाहता हूँ बेटा। नायाब के लिए मैंने अपने दोस्त के बेटे तलहा को पसंद कर लिया है। दोनों की बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग है। ये सुनकर अरहम का रंग उड़ गया। इसी वक्त नायाब फेरोजी जोड़े में तैयार होकर अंदर आई। चचा जान, मैं तलहा भाई के साथ फैक्ट्री जा रही हूँ। बुटीक का सामान देखना है। किसको दिखाने के लिए इतना तैयार होकर जा रही हो? अरहम ने उसके रास्ते में खड़े होकर तलखी से पूछा। जिसको दिखाना हो, आपसे क्या मतलब? नायाब ने भी तुर्की ब तुर्की जवाब दिया। ये सब कुछ 3 साल पहले शुरू हुआ था। अरहम की अम्मी बचपन में ही गुजर गई थी और उसे उसकी दादी जान ने पाला था, जो अपने बेटे शफीक साहब के साथ एक बड़े से घर में रहती थी। नायाब शफीक साहब के सबसे करीबी दोस्त और कारोबारी साथी की बेटी थी। नायाब की अम्मी उसके बचपन में इंतकाल कर गई थी और 3 साल पहले उसके अब्बू भी एक हादसे में शदीद जख्मी हुए। तो दादी जान ने, जो नायाब से बहुत प्यार करती थी, उसकी शादी अपने पोते अरहम से करवा दी। अगले ही दिन नायाब के वालिद का भी इंतकाल हो गया, मगर अरहम इस शादी के सख्त खिलाफ था। वो अभी अपनी तालीम मुकम्मल करके दुबई में अपना कारोबार जमाने में मसरूफ़ था और शादी जैसी जिम्मेदारी के लिए तैयार नहीं था। वो अपनी ज़िंदगी खुद चुनना चाहता था, मगर दादी जान की ख्वाहिश के आगे इनकार ना कर सका, क्योंकि दादी जान ही वो वाहिद हस्ती थी जिनका हुक्म उसके लिए हर्फ़े आखिर था। निकाह की रात जब नायाब नई नवेली दुल्हन बनी उसका इंतज़ार कर रही थी, अरहम ने उसे देखे बगैर ही ड्रेसिंग रूम का दरवाज़ा बंद कर लिया। आप मुझसे नाराज़ हैं? नायाब ने हिम्मत करके पूछा। अरहम ने जवाब देने की बजाय तकिया उठाया और सोफे पर लेट गया। लाइट बंद कर दो, मुझे सोने दो, उसने सर्द लहजे में कहा। नायाब की आंखें भर आईं, मगर वो खामोश रही। वो अरहम से 6 साल छोटी थी और उसकी खामोश सख्ती से पहले दिन से ही घबराती थी। अगली सुबह अरहम ने ऐलान किया कि वो अपने कारोबार के सिलसिले में दुबई वापस जा रहा है। दादी जान से वादा किया कि जल्द लौटेगा, मगर नायाब से एक लफ्ज़ भी ना बोला। अब जल्दी आएंगे ना? नायाब ने खुद ही बात शुरू की। क्यों पूछ रही हो? वो उखड़ कर बोला। बीवी हूँ आपकी, तो ये भूल मत जाना कि ये रिश्ता हमारे दरमियान ज़बरदस्ती बनाया गया है। अरहम ने उसके कंधों को पकड़कर सख्ती से कहा, मैंने सिर्फ दादी जान की खातिर तुमसे निकाह किया है। इस गलत फहमी में मत रहना कि मैं तुम्हें अपनी बीवी समझता हूँ। नायाब की आंखों से आंसू टपक पड़े। अरहम अपना सामान उठाकर चला गया और जाते जाते कह गया, मेरा इंतज़ार मत करना। वक्त बड़ा मरहम होता है। नायाब ने आहिस्ता आहिस्ता खुद को संभाल लिया। घर वालों की मोहब्बत और दादी जान की शफकत ने उसे एक नया हौसला दिया। वो दादी जान का हर काम खुद करती, उनकी दवा वक्त पर देती, उनके साथ घंटों बैठकर बातें करती। चचा शफीक और चची राहीला बेगम भी उसे बेटियों की तरह चाहने लगे। नायाब की छोटी नंद लारीब, जो अभी कॉलेज में पढ़ती थी, उससे बहुत मानूस हो गई थी। भाभी, आज भी वही कढ़ाई बनाएंगी जो बाबा को पसंद है? लारीब ने किचन में आते ही पूछा। हाँ, और तुम्हारे लिए खास तौर पर आइसक्रीम भी रखी है फ्रिज में, नायाब ने मुस्कुराकर कहा। आप ना होती तो ये घर कितना सोना लगता, लारीब ने उसके गले लगकर कहा। नायाब की आंखें नम हो गईं, मगर वो मुस्कुराती रही। इसी दौरान नायाब ने अपनी बेहतरीन दोस्त आयजा के साथ मिलकर अपना छोटा सा बुटीक शुरू करने का सोचा। उसे कपड़ों की सिलाई और डिज़ाइनिंग का शौक बचपन से था और ये मसरूफियत उसे अपने उदास दिल से कुछ देर के लिए दूर रखती थी। नायाब, तुम्हारा काम देखकर यकीन नहीं आता कि तुमने कभी बाकायदा कोई कोर्स नहीं किया।
आयजा ने एक दिन उसके बनाए हुए जोड़े देखकर कहा, बस दिल लगाकर काम करो तो हाथ खुद ही सीख जाते हैं। नायाब ने मुस्कुराकर जवाब दिया। उसकी मेहनत और लगन देखकर शफीक साहब भी बहुत खुश होते और उसे हर मुमकिन मदद फराहम करते। दुबई में अरहम की ज़िंदगी मुख्तलिफ रुख इख्तियार कर गई। उसका दोस्त कामिल जो उसके ऑफिस में काम करता था, दरअसल उसकी जायदाद पर नज़र रखे हुए था। उसी ने अरहम की तवज्जो हुब्बा की तरफ दिलाई, जो कामिल की साली थी और वहाँ तालीम के सिलसिले में आई थी। पता है तुम्हारी बीवी का क्या हाल है, तलहा के साथ घूमती फिरती है। कामिल ने एक दिन उसे भड़काया। मुझे कोई दिलचस्पी नहीं, अरहम ने बेरखी से कहा, मगर अंदर ही अंदर उसे तकलीफ हुई। तुम फरी हो गए, हमें डिनर पर जाना था ना, हुब्बा ने आते ही कहा। हाँ, बस 1 मिनट, अरहम ने लैपटॉप बंद करते हुए कहा। क्या हम तीनों डिनर पर जा रहे हैं? कामिल ने यकदम खड़े होकर पूछा। बिल्कुल नहीं, तुम क्यों आओगे हमारे बीच? हुब्बा ने साफ इनकार किया और अरहम मुस्कुराकर कंधे उचुका गया। हुब्बा अपनी तवज्जो और चाहत से आहिस्ता आहिस्ता अरहम के करीब आती गई और कुछ अरसे बाद अरहम ने मजबूर होकर उससे शादी का इरादा कर लिया। हालांकि उसके दिल में कहीं गहराई में नायाब का ख्याल अब भी मौजूद था, जिसे वो खुद भी तस्लीम नहीं करता था। अरहम बहुत कम गो था और हुब्बा खुद ही बातें करती, उसे हर वक्त किसी न किसी सरगर्मी के लिए मजबूर करती रहती। उसकी मुसलसल तवज्जो और चाहत ने आखिरकार अरहम को मुतासिर कर दिया था। कब आ रहे हो पाकिस्तान? एक दिन शफीक साहब ने बेटे से फ़ोन पर पूछा। जी बस अगले महीने का सोचा है, अरहम ने मुख्तसर जवाब दिया। दादी जान की तबीयत ठीक नहीं, वो तुम्हें याद करती हैं, तुमसे नाराज़ भी हैं कि तुमने उनके कहने पर नायाब से शादी तो कर ली, मगर बकौल उनके उसकी ज़िंदगी ख़राब ही की है। शफीक साहब के लहजे में शिकायत थी। आप जानते हैं, यहाँ कारोबार किसी के हवाले नहीं कर सकता, अरहम ने बहाना बनाया। क्यों? कामिल है ना तुम्हारा चहीता दोस्त, उस पर भरोसा नहीं कर सकते? नहीं, आप ठीक कहते थे, वो भरोसे के काबिल नहीं, अरहम ने जैसे वजह बताई, हालांकि उसे खुद भी अंदाज़ा न था कि ये बात कितनी सच साबित होने वाली थी। इसी शाम दादी जान ने नायाब को अपने पास बुलाया। मुझसे शिकायत तो होगी? उन्होंने पूछा। कैसी बातें करती हैं दादी जान, मैं क्यों नाराज़ होंगी? नायाब ने मुस्कुराकर झूठ बोला। अरहम रोज़ फ़ोन पर बात करते हैं, अगर कॉल ना कर पाएं तो मैसेज ज़रूर करते हैं। अच्छा, तो वो वाकई तुम्हारा ख्याल रखता है? दादी जान की आंखों में उम्मीद झलकी। जी, जल्द आने का वादा भी किया है, नायाब ने मज़ीद झूठ बोला ताकि दादी जान का दिल मुतमईन रहे। मगर कुछ हफ्तों बाद दादी जान की तबीयत अचानक बिगड़ गई। नायाब ने फ़ौरन अरहम को वीडियो कॉल की, मगर उसने रिसीव नहीं की। काफ़ी कोशिशों के बाद जब उसने कॉल बैक की तो दादी जान ने कांपती आवाज़ में कहा, तुम्हारी बेवफाई ने मुझे इस हाल में ला खड़ा किया है। ऐसे क्यों कहती हैं दादी जान? अरहम ने परेशानी से कहा। अपनी बीवी को भी कभी कॉल कर लिया करो, वो हाँपते हुए बोले। इसी वक्त हुब्बा आकर उसका बाजू पकड़कर खींचने लगी। ये कौन है? दादी जान ने बमुश्किल पूछा। मेरी दोस्त है, अरहम बमुश्किल बोल पाया। इससे पहले वो कुछ और कहता दादी जान की तबीयत शदीद बिगड़ गई और फ़ोन कट गया। घर में कहराम मच गया। नायाब ने चीखते हुए सबको बुलाया, मगर दादी जान का इंतकाल हो चुका था। अरहम फ़ौरन पाकिस्तान रवाना हुआ, मगर तब तक बहुत देर हो चुकी थी। जहाज़ में बैठे अरहम को नायाब के अबू नसीर साहब की याद आई, जो हमेशा कहा करते थे कि बेटा, रिश्ते निभाने के लिए पैसा नहीं, वक्त चाहिए होता है। उस वक्त ये बात उसे समझ नहीं आई थी, मगर आज दादी जान की मौत की खबर के साथ ये अल्फाज उसके दिल में किसी खंजर की तरह चुभ रहे थे। आखिर क्यों लूट आए हो? दादी जान तो है नहीं जिनकी वजह से आए हो, चचा आरिफ ने दुख भरे लहजे में कहा। बस कर दे, उनकी इतनी ही जिंदगी थी। चची राहिला ने उन्हें खामोश करवाया। मैं शर्मिंदा हूँ, मुझे तो बहुत पहले आना चाहिए था, मगर अरहम ने सर झुका लिया। मगर बेटा, कारोबार से बढ़कर क्या होता है? शफीक साहब ने बेटे की बात काट कर अफसोस भरे लहजे में कहा। कुरान खानी और दुआ की तकरीब के बैक जब सब मेहमान जा चुके थे
चचा आरिफ ने फिर बात छेड़ी। नायाब मजबूर है, इसे तुमसे अलहदगी लेकर तलहा से शादी कर लेनी चाहिए, वो उसे खुश रखेगा। अरहम ये सुनकर अंदर ही अंदर जल गया, मगर खामोश रहा। वो अपने बड़ों की बातों का बुरा नहीं मानता था, बस अपनी ज़ाती ज़िंदगी के मामले में कुछ बर्दाश्त नहीं कर सकता था। अगली सुबह नाश्ते की मेज़ पर अरहम ने देखा कि नायाब मौजूद नहीं थी। तलहा, ये चीज़ सैंडविच चलेगा। इसी वक्त लारीब ने किचन की तरफ आवाज़ लगाई। तुम्हारी नौकर नहीं है वो, जबकि सबका नाश्ता तैयार है, चची ने टोका। मगर नायाब भाभी मेरे लिए खुशी से बना देती हैं, लारीब ने मुंह बसोर कर कहा। अरहम से ये सब हजम नहीं हुआ। सबके नखरे नायाब उठा रही है और उसके सामने तक नहीं आई। नायाब कहाँ है? उसने बेसाख्ता पूछ ही लिया। वो किचन में है, नाश्ता बना रही है, चची ने मुख्तसर जवाब दिया। कुछ देर बाद नायाब ट्रे सजाए अंदर आई। चचा जान, मैं जा रही हूँ, आयजा के साथ मीटिंग है, उसने कहा और अपने पर्स में कुछ ढूंढने लगी, जिससे उसके रेशमी बाल चेहरे को ढक गए। अरहम पुल भर को साकित रह गया। तलहा, इसे छोड़ आओ, शफीक साहब ने फौरन कहा। नहीं, बाहर आयजा खुद आई है, मैं उसी के साथ जा रही हूँ, नायाब ने कहा और निकल गई। अरहम मुट्ठियां भींच कर रह गया। अगले दिन जब नायाब तलहा के साथ फैक्ट्री जाने को तैयार हुई, अरहम का पारा चढ़ गया। तलहा के साथ ही क्यों जाना है हमेशा? उसने दांत पीस कर पूछा। आप ही छोड़ आए फिर, नायाब ने इत्मीनान से कहा और चली गई। अरहम मुट्ठियां भींच कर रह गया। रात को जब वो अपने कमरे में आया तो देखा नायाब अपने पुराने कमरे में शिफ्ट हो चुकी थी। ये क्या मतलब है? उसने पूछा। मतलब साफ है, अब मैं आपके कमरे में नहीं जाऊंगी, नायाब ने सीधा जवाब दिया। तुम्हारी इतनी जुर्रत? अरहम ने उसका हाथ पकड़ लिया। छोड़े मुझे, वो छुड़ाने की कोशिश करने लगी। आइंदा से तुम अपना सामान मेरे कमरे में ले आओगी और किसी को ये नहीं पता चलना चाहिए कि हम अलग रहते थे, अरहम ने धमकी आमेज लहजे में कहा। नायाब ने बेबसी से उसे देखा, मगर इनकार न कर सकी। आयजा की शादी में नायाब की मुलाकात आयजा के कज़न अदनान से हुई, जो बैरून मुल्क से तालीम मुकम्मल करके आया था और नायाब के काम से बहुत मुतासिर था। आपकी डिज़ाइनिंग वाकई लाजवाब है, मुझे मेरी बहन की शादी के लिए कुछ ऐसे ही जोड़े चाहिए थे, अदनान ने तारीफ की। शुक्रिया, आप आयजा से राब्ता कर लीजिएगा, वो आपको मेरे बुटीक ले आएगी, नायाब ने शाइस्तगी से जवाब दिया। इसी दौरान अरहम भी वहां मौजूद था और उसने दूर से नायाब को अदनान के साथ हंसते बोलते देखा तो उसका मूड खराब होने लगा। घर वापसी पर उसने बात छेड़ दी। वो अदनान कौन था जिससे तुम इतनी खुशदिली से बात कर रही थी? अरहम ने तीखे लहजे में पूछा। आयजा का कज़न है, बिजनेस की बात कर रहा था मेरे बुटीक के लिए, नायाब ने सीधा जवाब दिया। मुझे तो लगा तुम अपने बॉयफ्रेंड से बात कर रही थी, अरहम ने तंजिया कहा। आपको हर जगह बॉयफ्रेंड ही नजर आते हैं, क्या मसला है आपका? नायाब गुस्से से बोली और कमरे से निकल गई। अरहम खुद भी हैरान था कि उसे आखिर ये जलन क्यों महसूस हो रही थी, जबकि वो खुद हुब्बा से शादी करने का इरादा रखता था। अगले कुछ दिन दोनों के दरमियान एक अजीब सी खामोश जंग चलती रही। अरहम दफ्तर से देर से आता, नायाब उसके आने से पहले ही सो जाने का ढोंग रचा लेती। एक शाम जब अरहम घर लौटा तो उसे किचन से नायाब और तलहा के हंसने की आवाज़ें आईं। तलहा, क्या कर रहे हो? मैं पेट दूंगी तुम्हें, नायाब की आवाज़ आई। अरहम दरवाजे पर आकर रुक गया। तलहा चाइनीज़ राइस के बॉल में चम्मच घुमा रहा था। अरे अरहम भाई आए, हमें ज्वाइन करें, तलहा ने बेसाख्ता कहा। नायाब मुड़कर नहीं देखी। अरहम ने उसे पीछे से तीखी नज़रों से घूरा, फिर चुपचाप अपने कमरे की तरफ चला गया। सब बाबा और चचा के लाड का नतीजा है, उसे सर चढ़ा दिया है। वो राते में बड़बड़ाया, जहाँ जाए जो करे मुझे क्या फ़र्क पड़ता है। अगली सुबह नाश्ते की मेज़ पर अरहम खामोशी से बैठा रहा। लारीब ने मौके पाकर छेड़ा। भाई, आप आजकल बहुत गुस्से में रहते हैं, कोई ख़ास वजह? उसने शरारत से पूछा। अपने काम से काम रखो,
ارحم نے بیزاری سے جواب دیا اور اٹھ کر دفتر چلا گیا۔ نایاب جو پیچھے کھڑی سب سن رہی تھی بے ساختہ مسکرا دی، مگر خود کو فوراً سنبھال لیا۔ تم طلحہ کو پسند کرتی ہو؟ ایک رات ارحم نے اچانک آ کر پوچھا۔ فضول باتیں مت کرے، نایاب نے آئینے میں اس کا عکس دیکھ کر کہا۔ مجھے میرے سوال کا جواب دو۔ اس نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ کیا بکواس ہے، آپ مجھ پر الزام لگا رہے ہیں؟ نایاب غصے سے بولی۔ طلحہ بھائی کے ساتھ تو میں اس لیے جاتی ہوں کیونکہ آپ کبھی میرا ساتھ نہیں دیتے، اور ویسے بھی وہ کسی اور کو پسند کرتے ہیں۔ ارحم اسے دیکھتا رہ گیا۔ تم کسی اور سے شادی کر لو، ساری تکرار ختم ہو جائے گی، اس نے تلخی سے کہا۔ شادی تو آپ کو حبا سے کرنی ہے نا، صاف صاف کہہ سکتے ہیں، نایاب نے طنزیہ کہا۔ ہاں، اور جانتی ہو کیا، طلحہ سے میرا افیئر بھی چل رہا ہے، جلد اس سے شادی کر لوں گی، نایاب نے ضد میں آ کر جھوٹ بول دیا۔ ارحم کا چہرہ سفید پڑ گیا۔ ٹھیک ہے، پھر میں طلاق کے کاغذات بنواتا ہوں، وہ کہتا ہوا باہر نکل گیا۔ نایاب اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گئی۔ اسے فوراً اپنے الفاظ پر پچھتاوا ہونے لگا، مگر انا آڑے آ گئی اور اس نے کسی کو کچھ نہ بتایا۔ چچا جان، انہیں لگتا ہے میں طلحہ بھائی کو پسند کرتی ہوں، نایاب نے دکھی لہجے میں شفیق صاحب سے کہا۔ اس نالائق کو اگر ایسا لگتا ہے تو یہ ٹھیک ہی لگتا ہے، شفیق صاحب نے دوستانہ لہجے میں کہا، تاکہ نایاب اپنے دل کی بات کہہ سکے۔ کیا مطلب؟ وہ پریشان ہوئی۔ دیکھو، تم دونوں ایک دوسرے کے ساتھ نہیں رہنا چاہتے تو مجھے تمہارے فیصلے پر کوئی اعتراض نہیں، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا، میں نے غصے میں کہہ دیا کہ طلحہ سے میرا افیئر ہے۔ نایاب اپنے الفاظ پر پشیمان تھی۔ اچھا، تو وہ خوش ہوا؟ شفیق صاحب مسکرا کر بولے۔ نہیں، پھر بھی تسلی نہیں ہوئی، غصے سے چلے گئے۔ سچ کہوں تو اسی بات کا فائدہ اٹھاؤ، شفیق صاحب نے رازداری سے مشورہ دیا۔ جہاں تک میں جانتا ہوں، اسے تمہارا نظر انداز کرنا برا لگتا ہے، وہ اپنی انا کے ہاتھوں مجبور ہے، ورنہ وہ تمہارے ساتھ ہی رہنا چاہتا ہے۔ نایاب ان کی بات سے دنگ رہ گئی۔ مجھے تو آپ کے بیٹے کی کچھ سمجھ نہیں، عجیب انسان ہے۔ اسی رات نایاب اپنے کمرے میں اکیلی بیٹھی سوچ رہی تھی، کیا ارحم واقعی بدل چکا تھا یا یہ بھی اس کی انا کا ایک اور کھیل تھا؟ اسے یاد آیا کہ کیسے اس نے دادی جان کے سامنے مہینوں جھوٹ بولا تھا کہ ارحم اس کا خیال رکھتا ہے، صرف اس لیے کہ ایک بوڑھی عورت کا دل نہ ٹوٹے۔ کیا وہ آج پھر اپنے آپ کو دھوکہ دے رہی تھی؟ بھابھی، آپ ٹھیک ہے؟ لارب نے دروازہ کھٹکھٹا کر پوچھا۔ ہاں، بس تھوڑی تھکن ہے، نایاب نے مسکرا کر جھوٹی تسلی دی، مگر لارب اس کی آنکھوں میں چھپی الجھن پہچان گئی۔ بھابھی، بھائی واقعی بدل گئے ہیں، میں نے انہیں کبھی اتنا پریشان اور نرم نہیں دیکھا جتنا آج کل دیکھ رہی ہوں۔ ایک موقع تو بنتا ہے، لارب نے اس کا ہاتھ تھام کر کہا۔ نایاب نے جواب میں صرف سر ہلایا، مگر اس کے دل میں امید کی ایک نئی کرن جاگ اٹھی۔ کچھ ہفتوں بعد ایک شادی کی تقریب میں ارحم نے دور سے حبا کو کامل کے ساتھ ہنستے بولتے دیکھا۔ وہ قریب گیا تو ان کی باتیں سن کر ٹھٹک گیا۔ وہ بے وقوف مجھ پر اندھا بھروسہ کرتا ہے، حبا کامل سے کہہ رہی تھی، اسی لیے تو ہم نے یہ کھیل کھیلا، اسے تم سے دور نہیں ہونے دیا تاکہ اس کی جائیداد میں تمہارا حصہ پکا ہو جائے۔ کامل نے مسکرا کر جواب دیا، شش، آہستہ بولو، کوئی سن لے گا۔ حبا نے ارد گرد دیکھتے ہوئے کہا، یہاں کون ہے جو؟ کامل کا جملہ ادھورا رہ گیا کیونکہ اسی وقت اس کی نظر ارحم پر پڑی جو بالکل قریب کھڑا تھا۔ ارحم، تم کب سے؟ حبا کا رنگ اڑ گیا۔ کافی دیر سے۔ ارحم کا خون کھول اٹھا۔ تو یہ سب ایک سازش تھی میری جائیداد کے لیے؟ نہیں، دراصل ہم دونوں تو… کامل نے بہانہ بنانا چاہا۔ منہ بند، تم آج ہی آفس چھوڑ دو، اور حبا، آئندہ اپنی شکل مت دکھانا، ارحم نے غصے سے دونوں کو گھور کر کہا اور تیزی سے وہاں سے نکل گیا۔ دور کھڑی نایاب جو طلحہ کے ساتھ آئی تھی یہ سب دیکھ رہی تھی۔ ارحم کو دکھی دیکھ کر اس کا دل بھی بے اختیار تڑپ اٹھا۔ وہ چاہتی تھی کہ اس کے پاس جا کر اسے تسلی دے، مگر خود کو روک لیا۔ طلحہ بھائی، لگتا ہے ارحم کے ساتھ کچھ برا ہوا ہے، نایاب نے فکر مندی سے کہا۔ ہاں، لگتا تو یہی ہے،
مگر تم پریشان مت ہو، جانتی ہو نا وہ خود ہی سب سنبھال لے گا۔ طلحہ نے اسے تسلی دی، مگر نایاب کی نظریں دیر تک ارحم کی جاتی ہوئی گاڑی کا پیچھا کرتی رہیں۔ بھائی صاحب، نایاب اس سے علیحدگی نہیں چاہتی، وہ بس مجبور ہے، شفیق صاحب نے بھائی عارف سے کہا، جو اصرار کر رہے تھے کہ نایاب کی شادی طلحہ سے کروا دی جائے۔ وہ بچی مجبور ہے بھائی صاحب، اسے لگتا ہے کہ ہمارے احسانات کا بدلہ اپنی زندگی پر سمجھوتا کر کے دے سکتی ہے۔ عارف چچا جذباتی ہو کر بولے، آپ لوگوں نے مجھے بلایا؟ ارحم نے آ کر پوچھا۔ عارف چچا نے اسے دیکھ کر منہ پھیر لیا۔ ہاں، تمہارے رشتے کی بات کرنی ہے، تم حبا سے شادی۔ میں حبا سے شادی نہیں کرنا چاہتا، ارحم نے فوراً بات کاٹی، اور نہ ہی نایاب کو طلاق دینا چاہتا ہوں۔ تو اب کیا ہوا؟ چند دن پہلے تو خود اعلان کر رہے تھے۔ عارف چچا حیران ہوئے۔ تب غصے میں کہا تھا، مگر اب ہوش میں ہوں، مجھے دوسری شادی نہیں کرنی، ارحم نے خود پر قابو پاتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، پھر نایاب کو طلاق دے کر قصہ تمام کرو تاکہ اس کی طلحہ سے شادی کروا دے۔ عارف چچا نے یکدم کہا، پلیز اگلی بار یہ بات میرے سامنے مت کہیے گا، ورنہ میں… ارحم آخری الفاظ اپنے منہ میں دبا گیا۔ کیا مطلب؟ تم مجھے دھمکی دے رہے ہو؟ دادی جان روتے ہوئے چل بسی۔ اور تم نے ایک بار آنے کا نہیں سوچا؟ اپنی غلطیوں پر شرمندہ ہونے کے بجائے زبان درازی کر رہے ہو، عارف چچا نے غصے سے کہا۔ ارحم نے نظریں جھکا لی۔ میں شرمندہ، مگر میری بیوی اور میرے معاملات کا فیصلہ صرف ہم دونوں کریں گے، ارحم نے دھیمے مگر پرعزم لہجے میں کہا۔ اور چچا جان، جب میں نے کہا تھا کہ طلحہ کی شادی نایاب سے کر دیں، تب تو آپ نے صاف انکار کر دیا تھا۔ تو اب اگر میری بیوی ہے تو مجھے برا لگے گا نا کہ خوشی خوشی اس کی شادی کسی اور سے کروا دوں۔ ارحم کی بات پر سب خاموش ہو گئے۔ بھائی صاحب، وہ ٹھیک کہہ رہا ہے، یہ فیصلہ نایاب پر چھوڑ دیں۔ راحیلہ بیگم بیٹے کے حق میں بول اٹھی۔ کسی نے مزید کچھ نہ کہا اور سب کچھ نایاب پر چھوڑ دیا گیا۔ تم بھی طلحہ سے شادی کرنا چاہتی ہو؟ آخر تم کسے چاہتی ہو؟ ارحم نے اس کے کمرے میں آتے ہی پوچھا۔ ارحم، مجھ سے فضول قسم کے سوالات مت کریں، نایاب نے کپڑے بدلنے کی تیاری کرتے ہوئے کہا، مگر اس کے سوال پر رک گئی۔ مجھے سمجھ نہیں آتی، کبھی وہ تمہارا ہاتھ پکڑتا ہے، کبھی تم سے انگوٹھی پسند کرواتا ہے۔ ارحم کی باتوں پر وہ حیران ہوئی۔ وہ انگوٹھی اس نے اپنی ہونے والی منگیتر کے لیے پسند کروائی تھی، جو کہ اس کی پسند لاریب کی سہیلی ہے، اور ہاتھ پکڑنا، سب کے آگے پیچھے گھومنا اس کی عادت ہے، اس میں میرا قصور نہیں۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی سب کچھ واضح کر رہی تھی۔ مگر یہ سب میں آپ کو کیوں بتا رہی ہوں، جبکہ آپ کو مجھ پر بھروسہ ہی نہیں ہے؟ وہ جانے لگی، مگر ارحم نے اس کا ہاتھ تھام کر روک لیا۔ مجھے خود پر بھروسہ نہیں رہا نایاب، مجھے لگتا ہے میں برا ہوں، اسی لیے شاید تم مجھے چھوڑ دو گی۔ ظاہر ہے اچھا انسان چننا تمہارا حق ہے۔ اس میں اسے اپنے قریب کھینچا۔ ارحم، کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ ہوش میں آئیں، دور ہٹے مجھ سے۔ نایاب نے اسے خود سے الگ کرتے ہوئے کہا۔ آپ تو حبا سے شادی، وہ دکھی لہجے میں کہنے لگی۔ میں نے حبا کو کبھی نہیں چاہا، وہ صرف وقت کا دھوکہ تھی۔ میں نے ہر پل تمہیں سوچا ہے، تمہیں یاد کیا ہے، مجھے انتظار تھا کہ تم خود مجھ سے رابطہ رکھو، مگر تمہاری عزت اور نفس نے شاید تمہیں روک لیا تھا۔ ارحم نے اس کی کمر میں بازو ڈال کر اسے اپنے قریب کر کے کہا، اور آپ کو بھی تو آپ کی انا نے روک رکھا تھا۔ نایاب بھی ترکی بترکی بولی، مجھے معاف کر دو نایاب۔ ارحم کے منہ سے یہ جملہ سن کر وہ حیران ہوئی، جو کبھی خود کو غلط نہیں سمجھتا تھا۔ لفظ معافی اسے اپنے لیے بے عزتی لگتا تھا۔ آج نایاب کی محبت میں کتنا بدل گیا تھا۔ کیا یہ وہی شخص تھا جس نے اسے بے حد ناگواری سے دھتکار دیا تھا؟ نایاب نے اسے دیکھ کر سوچا، جھوٹ بول رہے ہیں آپ، اس نے بے یقینی سے کہا، مگر اس کی آواز میں پہلے جیسی سختی نہیں تھی۔ تم نے بھی تو کہا تھا کہ طلحہ سے تمہارا افیئر چل رہا ہے، میں نے یقین نہیں کیا تھا۔
ارحم نے مسکرا کر اس کے کان میں سرگوشی کی۔ میرا ہاتھ تھام لو، میں تمہیں کبھی نہیں چھوڑوں گا۔ اگر اس بار چھوڑ دیا تو؟ نایاب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ خبردار، جو ایسی بات دوبارہ کی۔ ارحم نے فوراً ٹوکا۔ اس کی آواز میں فکر تھی۔ یہی ہے آپ کی محبت؟ غصے سے بھی اظہار کرتے ہیں؟ نایاب بے ساختہ ہنس دی۔ سوری، آہستہ آہستہ سیکھ لوں گا۔ ارحم نے اسے گلے لگا لیا۔ نایاب نے اس کے سینے پر سر رکھ دیا اور دل ہی دل میں سوچا کہ برسوں کی خاموشیوں کے پار آخرکار وہ اپنی منزل تک پہنچ گئی تھی۔ اگلی صبح ناشتے کی میز پر جب نایاب اور ارحم ساتھ آئے تو پورے گھر نے حیرت سے دیکھا۔ ارے، آج تو سورج مغرب سے نکلا ہے، لاریب نے شرارت سے کہا اور سب ہنس پڑے۔ بس اب زیادہ مذاق مت کرو، ارحم نے مصنوعی ناراضگی سے کہا، مگر اس کی آنکھوں میں خوشی چھلک رہی تھی۔ چچی راہیلہ نے فوراً نایاب کی پسند کا ناشتہ میز پر رکھ دیا اور شفیق صاحب نے مطمئن نظروں سے دونوں کو دیکھا، جیسے برسوں کا بوجھ ان کے کندھوں سے اتر گیا ہو۔ اسی شام ٹیرس پر بیٹھے شفیق صاحب اور راہیلہ بیگم نے دونوں کو ہاتھوں میں ہاتھ لیے آتے دیکھا تو ان کی آنکھیں بھر آئیں۔ دادی جان یہ منظر دیکھتی تو کتنی خوش ہوتی، راہیلہ بیگم نے آہستہ سے کہا۔ وہ جہاں بھی ہیں ضرور خوش ہوں گی، شفیق صاحب نے آسمان کی طرف دیکھ کر جواب دیا۔ طلحہ جو دور کھڑا یہ سب دیکھ رہا تھا مسکرا دیا۔ اسے خوشی تھی کہ آخرکار غلط فہمیوں کا سلسلہ ختم ہوا۔ اب تو یقین آیا تمہیں کہ میں کبھی تمہارے راستے میں نہیں تھا، اس نے قریب آ کر ارحم سے مذاق میں کہا۔ معاف کر دو یار، میں نے تمہیں بھی غلط سمجھا، ارحم نے شرمندگی سے کہا۔ چھوڑو یہ باتیں، بس اب نایاب کو خوش رکھنا، ورنہ اگلی بار مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، طلحہ نے ہنستے ہوئے دھمکی دی اور سب بے ساختہ ہنس پڑے۔ چند مہینوں بعد اسی ٹیرس پر جہاں ان کی محبت نے دوبارہ جنم لیا تھا، ارحم اور نایاب شام کی چائے پی رہے تھے۔ جانتی ہو، جب میں دبئی میں تھا مجھے کبھی سکون نہیں ملا، ہر کامیابی، ہر رقم مجھے ادھوری لگتی تھی، ارحم نے کہا، اور مجھے یہاں دادی جان کی خدمت میں ایک عجیب سا سکون ملتا تھا، شاید اس لیے کہ میں جانتی تھی ایک دن سچ ضرور سامنے آئے گا، نایاب نے مسکرا کر جواب دیا۔ مجھے افسوس ہے کہ دادی جان یہ خوشی دیکھنے کے لیے نہیں رہیں، ارحم کی آواز میں دکھ تھا۔ وہ ہر دعا میں ہمارے ساتھ ہے ارحم، انہوں نے جو رشتہ جوڑا تھا آج وہ اپنی اصل شکل میں مکمل ہوا ہے، نایاب نے اس کا ہاتھ تھام کر تسلی دی۔ آسمان پر شام کے سائے گہرے ہوتے جا رہے تھے اور ٹیرس پر بیٹھے دو دل جو کبھی مجبوری کے رشتے میں بندھے تھے اب سچی محبت اور اعتماد کی ڈور میں ہمیشہ کے لیے جڑ چکے تھے۔ ایک سال بعد گھر میں ایک اور خوشی کی خبر نے دستک دی۔ نایاب امید سے تھی اور یہ خبر سنتے ہی پورا خاندان خوشیوں سے جھوم اٹھا۔ چچی جان، مجھے یقین نہیں آ رہا، لاریب نے خوشی سے نایاب کو گلے لگا کر کہا۔ دادی جان، یہی دن دیکھنے کے لیے ہوتی تو کتنا خوش ہوتی، راہیلہ بیگم نے آنسو بھری آنکھوں سے کہا۔ ارحم نے نایاب کے پاس بیٹھ کر اس کا ہاتھ تھاما۔ نایاب، اب میں کوئی کسر نہیں چھوڑوں گا، تم اور ہمارا بچہ، تم دونوں میری زندگی کا سب سے قیمتی سرمایہ ہو۔ مجھے پتا ہے آپ اب بدل چکے ہیں ارحم، مجھے آپ پر مکمل بھروسہ ہے، نایاب نے مسکرا کر کہا۔ جب بیٹی پیدا ہوئی تو ارحم اور نایاب نے کافی سوچ بچار کے بعد اس کا نام رکھا زویا، جس کا مطلب روشنی تھا، کیونکہ ان کے مطابق اسی بچی نے ان کی زندگی میں دوبارہ روشنی بھر دی تھی۔ زویا جیسے جیسے بڑی ہوتی گئی، گھر کی رونق میں مزید اضافہ ہوتا گیا۔ ارحم اکثر آفس سے جلدی آ کر اس کے ساتھ کھیلتا اور نایاب یہ منظر دیکھ کر سوچتی کہ کیا یہ وہی شخص ہے جو کبھی اپنی بیٹی کے لیے بھی وقت نہ نکال پاتا۔ عائزہ جب بھی ملنے آتی اکثر کہتی، نایاب، تمہاری زندگی دیکھ کر یقین آتا ہے کہ صبر واقعی رنگ لاتا ہے۔ ہاں، مگر ساتھ ساتھ یہ بھی سیکھا کہ صرف صبر ہی کافی نہیں، خود کے لیے آواز اٹھانا بھی ضروری ہے۔ اگر میں ہمیشہ خاموش رہتی تو شاید یہ دن کبھی نہ آتا، نایاب نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ طلحہ کچھ ماہ بعد لاریب کی سہیلی سے منسوب ہو گیا۔
اور اس کی شادی میں سب سے زیادہ خوشی ارحم اور نایاب نے منائی، کیونکہ وہی وہ شخص تھا جس کی وجہ سے انجانے میں ہی صحیح ان کے دلوں کے درمیان کی برف پگھلنی شروع ہوئی تھی۔ منگنی کی تقریب میں جب طلحہ نے اپنی منگیتر کی انگلی میں انگوٹھی پہنائی تو ارحم نے آگے بڑھ کر اسے گلے لگایا۔ مبارک ہو طلحہ، اور شکریہ بھی، تمہاری وجہ سے مجھے میری زندگی کی سب سے بڑی نعمت واپس ملی۔ ارحم نے مسکرا کر کہا، ارے بھائی، میں نے کچھ نہیں کیا، بس آپ دونوں کی محبت اتنی مضبوط تھی کہ وہ خود ہی راستہ ڈھونڈ لینے والی تھی۔ طلحہ نے ہنستے ہوئے جواب دیا۔ نایاب جو قریب ہی کھڑی یہ منظر دیکھ رہی تھی، اپنے شوہر کو اتنا خوش دیکھ کر دل ہی دل میں شکر ادا کرنے لگی۔ عائزہ نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر آہستہ سے کہا، دیکھا، میں نے کہا تھا نا، صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے۔ ہاں عائزہ، مگر یہ صبر اتنا آسان نہیں تھا۔ نایاب نے مسکراتے ہوئے آنکھوں میں آئی نمی چھپائی۔ برسوں بعد بھی ہر سال دادی جان کی برسی پر پورا خاندان ان کی قبر پر جمع ہوتا اور دعا کرتا۔ ارحم ہر بار وہاں جا کر خاموشی سے کہتا، دادی جان، آپ نے جو رشتہ جوڑا تھا وہ آج مکمل ہو چکا ہے، کاش آپ یہ سب دیکھ پاتے۔ نایاب اس کے قریب کھڑی، اس کا ہاتھ تھامے آسمان کی طرف دیکھتی، جیسے دادی جان وہیں کہیں سے مسکرا رہی ہوں۔ تو دوستو، یہ تھا آج کا خوبصورت ناول۔ اگر آپ کو ناول پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ میں اپنی رائے ضرور بتائیں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ میں ہوں نمرا کنول، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔